बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज सूरा यूसुफ यानी हज़रत यूसुफ के वाक़या का आखिरी हिस्सा है। तो बहुत कुछ आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, कुरानी मालूमात आप तक मैं पहुंचाने वाली हूं जो कि इस वाक़या से हमें हासिल होती है। तो शुरू करते हैं कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई के कहने पर उनको अपने पास रोकना चाहा, क्योंकि वो ख़ुद भी चाहते थे कि उनके भाई उनके पास रहें ताकि उनके वालिद साहब से उनकी मुलाकात हो सके। इसलिए गल्ला देते हुए यानी उन्होंने हर एक को एक एक बार शुतर गला दिया और एक बार शुतर बनियामीन को भी दिया और एक हीरे मोती से जुड़ा हुआ बादशाह का ख़ास प्याला उनके गले में छुपा दिया गया। जब काफ़िला कनान से कसद यानी कि मिस्र की तरफ रवाना हुआ तो शहर के बाहर पहुँचे तो अंबारे खाना के कारकुनों को मालूम हुआ कि वो प्याला यहाँ नहीं है। तो उनके ख्याल में यही आया कि ये काफ़िला वालों का काम है। चनाचा मुनादी कराई गई कि काफ़िले को रोक लिया जाए। काफ़िले को रोका गया और तलाशी लेने पर हज़रत बिन्यामीन के कजावे से वो प्याला बरामद हुआ और काफ़िले को दोबारा मिस्र लाया गया और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया गया और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें सज़ा सुनाई कि जिस बंदे ने चोरी की है वो यहीं रहेगा। उनके भाइयों ने बहुत ज़ोर लगाया कि ऐसा ना कीजिए, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत में ये सज़ा नहीं है। वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पूछा तो क्या सज़ा है? उन्होंने बताया कि उनकी शरीयत में चोरी के बदले मार और दूना माल। आप बताएं हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की शरीयत में इस बारे में क्या हुक्म देती है? क्योंकि पहला आपके भाई बिन्यामीन के कजावे से मिला है और अब बिन्यामीन के कजावे से निकला था, इसलिए वो सब भाई शर्मिंदा थे और सर झुकाए खड़े थे। भाई बोले कि बेशक इसका भाई भी चोर था। यहाँ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ चोरी की निस्बत इसलिए की गई कि बचपन में उन्होंने अपने नाना के बुत को निकाल कर नजस तोड़ फोड़ कर नजस जगह पर फेंक दिया था और ये अल्लाह ताला की तरफ से था कि बुत परस्ती को मिटाना था, ना कि चोरी करना था। बहरहाल भाइयों ने उन पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया जिससे साबित हुआ कि अब तक वो इस हसद में पड़े हुए थे। चनाचा उन्होंने अपने बाप के वास्ते दिए कि हमारा बाप बूढ़ा है, पहले एक बेटे के गम में वो काफ़ी तकलीफ़ उठा चुके हैं, उनकी आँखें यानी नज़र उनकी कमज़ोर हो चुकी है, अब दूसरे बेटे का गम वो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। चनाचा गम में से किसी एक को रख लिया जाए और इसको वापस कर दिया जाए। लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ना माने, बोले कि जिसके कजावे से प्याला निकला वही यहाँ रहेगा क्योंकि वही मुजरम है। यहाँ मुजरम के बदले किसी दूसरे को सज़ा नहीं दी जाती। फिर वो लोग वहाँ से वापस रवाना हुए और जाके हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को सारा वाक़या सुनाया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम किसी सूरत पे ना माने कि उनका बेटा जो है वो गलत हो सकता है, वो चोरी कर सकता है, ये गलत है। उन्होंने दोबारा अपने बेटों को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ रवाना किया और बोला कि हर सूरत में मेरे बेटे को वापस लाया जाए। पहले एक बेटे को आप लोग ने मुझसे जुदा किया, अब दूसरे बेटे को आप मुझसे जुदा कर रहे हैं। उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब होगी। चनाचा बेटे दोबारा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाज़िर हुए और बोले कि ए अज़ीज़, हमें और हमारे घर वालों को जो तकलीफ़ पहुँची है, हम खोटे सिक्के ही सही हम पर खैरात कीजिए, बेशक अल्लाह ताला खैरात करने वालों को पसंद करता है। आपने फरमाया कि क्या तुम्हें खबर नहीं कि यूसुफ और इसके भाई के साथ तुम लोगों ने क्या किया है जब तुम नादान थे? बोले क्या आप सचमुच यूसुफ हैं? यानी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना राज खोल दिया और उनको बताया कि मैं ही वो यूसुफ हूँ जिसको तुम इतने साल पहले कुएं में फेंक आए थे। जिस पर वो सब नादम हुए और अपने किए की माफ़ी मांगी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बोले कि बेशक जो सब्र करे और परहेज़गारी करे अल्लाह उनको सिला देता है। बोले बेशक अल्लाह ने आपको हम पर फजीलत दी, बेशक हम खतावार थे। यानी कि उनके भाइयों ने अपनी खता को तस्लीम किया और अपने आप पर मलामत की। उन्होंने बोला कि मुझे आप पर कोई मलामत नहीं, मैं आपको अल्लाह की खातिर माफ़ करता हूँ जो सब मेहरबानों से बढ़कर मेहरबान है। इसके बाद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद का हाल दरियाफ़त किया। बोले वो आपके गम में रोते रहे इसलिए उनकी बनाई जाती रही है। आपने फरमाया कि ये कुर्ता ले जाओ जो मेरे वालिद साहब ने मेरे गले में तवीज़ बनाकर डाला था। वो कमीज़ को लेकर कनान की तरफ रवाना हुए और इनका भाई जो यहूदा था वो बोला कि आज तक मैंने सबसे ज़्यादा वालिद साहब को दुख दिया है और मैं ही ये खून आलूद कुर्ता जो है अपने वालिद साहब को देकर आया था। अब मैं ही ये कुर्ता उनको दूंगा और उनको अच्छी खबर भी मैं ही सुनाऊंगा। शायद मेरे खता
یا میری گناہ جو ہیں وہ کچھ کم ہو جائیں۔ چنانچہ ان کے اس بھائی یعنی یہودا نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس پہنچ کے ان کو ساری خبر سنائی اور بتایا کہ حضرت یوسف علیہ السلام جو ہیں وہ آج دنیا کے سب سے بڑے بادشاہ ہیں اور اللہ تعالیٰ نے پورے مصر کو ان کا غلام بنا ڈالا ہے۔ اس پر حضرت یعقوب علیہ السلام بولے کہ مجھے بادشاہت سے کوئی واسطہ نہیں، مجھے یہ بتاؤ کہ وہ کس دین پر ہے۔ انہوں نے بولا کہ وہ دین ابراہیمی پر ہیں۔ اس پر ان کے والد صاحب یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام نے شکرانے کے نفل ادا کیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کی جو کہ قبول ہوئی، اور دعا انہوں نے اپنے بیٹوں کی بخشش کے لیے مانگی تھی جو کہ قبول ہوئی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام یہ جانتے تھے کہ ان کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام زندہ ہیں، کیونکہ جو انہوں نے خواب بتائی تھی اس خواب کے حساب سے بھی یہ سب کچھ حضرت یعقوب علیہ السلام کو پہلے سے ہی معلوم تھا۔ چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام بڑے شان و شوکت کے ساتھ اپنے بیٹوں کے ساتھ مصر کی طرف روانہ ہوئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بہت شان و شوکت کی سواریاں ان کے لیے بھیجی تھی، اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے خاندان سے 72 یعنی کل ان کے خاندان کے 72 افراد تھے جن کو ساتھ لیا اور روانہ ہوئے۔ مصر میں پہنچنے سے پہلے ہی حضرت یوسف علیہ السلام ان کے استقبال کے لیے بڑی شان و شوکت کے ساتھ حاضر تھے، اور دونوں باپ اور بیٹا بڑی جوش و خروش سے ملے۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام مصر کی طرف روانہ ہوئے تو ان میں قافلے میں 72 یا 73 مرد اور عورتیں شامل تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان میں یہ برکت ڈالی کہ ان کی نسل اتنی بڑی کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بنی اسرائیل مصر سے نکلے تو ان کی تعداد 6 لاکھ سے زیادہ تھی، باوجود یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ان سے 400 سال بعد ہے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے یہودا کے ہاتھ پر ٹیک لگائے تشریف لا رہے تھے، جب آپ کی نظر لشکر پر پڑی اور آپ نے دیکھا کہ زرق برق پر ہو رہا ہے، آپ نے دریافت فرمایا کہ اے یہودا، کیا یہ فرعون مصر ہے جس کا لشکر اس شان و شوکت سے آ رہا ہے؟ عرض کیا نہیں، حضور کے فرزند ہیں۔ اور حضرت جبرائیل آپ کو حیران ہوتے ہوئے دیکھ کر بولے کہ ہوا کی طرف نظر فرمائیے، آپ کو مسرور کرنے کے لیے ہے۔ ملائکہ حاضر ہوئے ہیں جو مدتوں آپ کے غم کے سبب روتے رہے ہیں۔ ملائکہ کی تسبیح نے اور گھوڑوں کی ہنہناہٹ نے اور طبل اور ودوق کی آوازوں نے عجیب کیفیت پیدا کر رکھی تھی۔ یہ محرم کی 10 تاریخ تھی جب دونوں کو حضرت یعنی کہ باپ اور بیٹا آپس میں ملے اور مسرور ہوئے۔ مفسرین نے یہ بھی لکھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام سلام میں پہل کرنا چاہتے تھے، مگر والد صاحب نے پہل کی اور دونوں گلے ملے اور خوب روئے۔ پھر ان کو لے کر اپنے محل میں گئے جہاں ان کے لیے خاص تیاریاں کر رکھی تھی، اور اپنے باپ کو تخت اور بھائیوں کو اپنے ساتھ جگہ دی اور سب کے اسی کے لیے سجدے میں گر گئے۔ یہ وہ سجدہ ہے جو احتراماً کیا جاتا ہے، مثلاً ہاتھ بوسی سجدہ کی کسی زمانے میں اللہ کے سوا کسی اور کو جائز نہ ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام بولے کہ یہ میرے پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا اور مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا۔ اور مفسرین نے یہ بھی لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام نے 24 سالہ زندگی حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس بڑی عیش و عشرت سے گزاری۔ قریب وفات آپ نے وصیت کی کہ آپ کا جنازہ مبارک ملک شام میں لے جایا جائے اور اپنے والد کے ساتھ ارض مقدسہ میں حضرت اسحاق علیہ السلام کے ساتھ دفن کیا جائے، اور بعد میں تعمیل کی گئی اور لکڑی کے تابوت میں آپ کا جنازہ جو ہے ملک شام میں لایا گیا۔ اس وقت آپ کے بھائی عسیس کی وفات بھی ہوئی، وہ آپ دونوں کی ولادت بھی ایک ساتھ ہوئی تھی، آپ کو دفن بھی ایک ہی قبر میں کیا گیا، اور دونوں صاحبوں کی عمر 145 سال بتائی جاتی ہے۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والد اور چچا کو دفن کر کے واپس مصر آ رہے تھے تو انہوں نے دعا مانگی، جیسی دعا حضرت ابراہیم اور حضرت یعقوب علیہ السلام مانگتے رہے ہیں، یعنی خاتمہ بالایمان کی دعا انہوں نے مانگی جو کہ پوری ہوئی، اور آپ کے مقام دفن میں سخت اختلاف رہا۔ ہر محلہ والے حصول برکت کے لیے اپنے ہی محلے میں دفن کرنا چاہتے تھے۔ آخر یہ رائے قرار پائی کہ دریائے نیل میں دفن کیا جائے تاکہ پانی آپ کی قبر سے چھوتا ہوا گزرے اور تمام مصر والے فیض یاب ہوں۔ چنانچہ آپ کو سنگ رخام یا سنگ مرمر کے صندوق میں دریائے نیل کے اندر دفن کیا گیا، اور 400 برس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ کا تابوت نکالا، آپ کو آپ کے آباء کرام کے پاس ملک شام میں دفن کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والد کی 23 سال بعد ان کا انتقال ہوا۔
یوسف علیہ السلام کے واقعہ سے بڑے بڑے نتائج نکلتے ہیں اور بڑے سبق ملتے ہیں، اور معلوم ہوتا ہے کہ یہ صبر کا نتیجہ سلامت و کرامت اور عزا رسائی اور بدہوائی کا انجام ندامت اور اللہ پر بھروسہ رکھنے والے کامیاب ہوتے ہیں۔ بندے کو ہر حال میں اللہ سے خیر کی دعا کرتے رہنا چاہیے، تو مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔